الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك الحق المبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط، ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا يده يعمهم الله بعذاب من عنده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وفي رواية: وليس وراء ذلك حبة خردل من إيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستوں، بزرگوں، عزیز دینی ایمانی بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کا نظام اصولوں اور ضابطوں پہ چلایا ہے. دنیا کو اللہ نے نظام کے تحت چلایا ہے، اور اللہ نے آخرت کے نظام کو اپنی قدرت کے تحت کیا ہے. یہ وہ دو بنیادی باتیں ہیں جن کو نہ سمجھنے میں عام طور پر مسلمان نقصان اٹھاتے ہیں، اور عام طور پر ایک اسلام والا نقصان کا شکار ہوتا ہے. اللہ نے اپنی طاقت کو کہا اور بتایا: انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اس کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کر لیتا ہے تو بس کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، اور وہ چیز اپنی ساری کی ساری توانائیوں اور صلاحیتوں کے ساتھ وجود میں آ جاتی ہے. بلکہ یہاں تک کہا کہ اسے کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کا ارادہ ہی اس کا کہنا ہے. کسی چیز کا اس کا ارادہ کر لینا اس چیز کو وجود میں آنے کے لیے کافی ہے. وہ جس چیز کو وجود میں لانے کا ارادہ کر لیں، وہ چیز اپنی تمام صفات کے ساتھ وجود میں آ جاتی ہے. وہ ذروں سے اگر ستاروں اور سیاروں کو نکالنا چاہے تو اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس نے ساری کائنات کو اپنے حکم اور اپنے ارادے سے اور اپنے قول سے پیدا کیا ہے. لیکن اس زمین کا نظام جب اس نے چلایا، اور اس نے زمین کے نظام کو جب وہ چلانا چاہا اس نے چلانا چاہا تو اس کی پیدائش کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اصولوں اور ضابطوں کو اس کے ساتھ جوڑا ہے. جو اللہ سے فرادے پر کسی چیز کو پیدا کرنے کی طاقت رکھتے ہوں، وہ اللہ کہہ رہے ہیں: ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستتی ایام. تمہارا اللہ وہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو چھ دنوں میں پیدا کیا ہے. تو اسے چھ دنوں کی کیا ضرورت ہے اس آسمان اور زمین کو پیدا کرنے کے لیے، اور چھ دنوں کے اندر اس ساری کائنات کو بنانا کیا اس کے لیے مشکل تھا اس لیے چھ دن لگے؟ کیا اس کے لیے ممکن نہیں تھا اس لیے اس نے چھ دن لگائے؟
کیا اس کے لیے یہ پوسیبل نہیں ہو رہا تھا اس سارے نظام کو بنانا، تو اس نے 6 دن اس کو بنانے میں لگائے؟ خدا کی قسم ہے ایسی کوئی بات نہیں تھی، وہ اگر چاہتا تو ذروں اور سیکنڈوں کے اندر اس پوری کائنات کو وجود بخش دیتا، اور وہ چاہتا تو وہ سیکنڈوں کے اندر اس پورے نظام کو پیدا کر دیتا، لیکن چونکہ اس دنیا کو اس نے اصولوں کے تحت چلانا تھا، ضابطوں کے تحت چلانا تھا، قانون کے تحت چلانا تھا، اس دنیا میں جو انسان زندگی گزارنے والا تھا وہ زندگی اصولوں اور ضابطوں اور قانونوں کے تحت چلنے والی زندگی ہونے والی تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے آپ کو ان اصولوں اور ضابطوں کا پابند خود بنایا کہ ہم چاہیں تو اس کائنات کو سیکنڈوں میں لائیں وجود میں، لیکن ہم نے اس کو ایک ترتیب دی، ایک ضابطہ بنایا، پہلے دن یہ بنایا، پھر دوسرے دن یہ بنایا، پھر تیسرے دن یہ بنایا، اور چوتھے اور پانچویں دن یوں یوں تخلیق کی گئی، اور چھٹے اور ساتویں دن یہ یہ چیزیں پیدا کر کے اس کے اندر بھر دی گئیں، اور انسان کو عصر سے مغرب کے درمیان حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا اپنے ہاتھوں سے بنایا، اس کی مٹی زمین سے منگوائی اور اس کو اپنے ہاتھوں سے بنا کر برسوں اس کو سوکھنے کے لیے چھوڑ دیا، اور جب وہ کھنکھنانے لگا اور اس کے اندر کی آوازیں آنے لگیں تو پھر اس کے اندر اپنی روح کو اور اپنے امر کو پھونک کر اس کو کھڑا کیا، یہ سب کا سب نظام جس کو قرآن بتا رہا ہے اور جس کی طرف قرآن اشارہ کر رہا ہے کہ تمہارا اللہ اتنا طاقتور ہے، تمہارا اللہ صرف کسی چیز کا ارادہ کر لے تو وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے، لیکن اس نے جس زمین اور جس دھرتی پر تم بسنے والے ہو اس کو اصولوں کے تحت بنایا، اور جس انسان سے تمہاری انسانیت کی نسلیں چلنے والی ہیں اس پہلے انسان کو بھی اللہ نے ضابطوں کے تحت بنایا، مٹی کے ساتھ ایک شکل اور شکل کے ساتھ پھر اس کے اندر روح، ورنہ اللہ کہتے ہیں آدم کھڑا ہو جا یا آدم بن جا، تو کیا ضرورت تھی حضرت اسرائیل کو زمین پر مٹی بھیجنے کی اور ہر ہر ٹکڑے سے مٹی کو اٹھانے کی اور اس کے اندر اس کے پتلے کو بنانے کی اور پھر روح پھونکنے کی، وہ تو وہیں پر حضرت آدم بن کر کھڑے ہو جاتے اور وہیں حضرت آدم کا وجود ویسا ہی جیسے پتلے کے ذریعے سے وجود میں آیا کھڑا ہو جاتا۔ قرآن پاک ان سارے واقعات کو بار بار بتاتا ہے، بار بار سمجھاتا ہے، قرآن پاک ان سارے واقعات کی طرف بار بار اشارہ کرتا ہے، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونٍ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ إِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ۔ یہ قرآن کی آیتیں ہیں جو اللہ کے ایک دستور کو بتاتی ہیں، یہ سمجھو اللہ کا نظام اس دنیا میں کچھ اور ہے، اللہ کا نظام مرنے کے بعد آخرت کے لیے کچھ اور ہے، یہاں چیزوں کو وجود میں آنے کے لیے اصولوں اور ضابطوں اور قانونوں کے تحت گزرنا پڑے گا، اور وہاں کسی چیز کو وجود میں آنے کے لیے تمہارا ارادہ اللہ کا ارادہ کافی ہو جائے گا۔ اس لیے فرمایا تھا کہ جنتی کے لیے یہ نہیں ہوگا کہ اب کھیتی کرے تو کھانا کھائے، یہ نہیں ہوگا کہ پھل لگائے، درخت لگائے تو پھر سیب اور سنترے اور انار اترے۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو تمہارا جی چاہے گا، تمہاری خواہش ہوگی، تمہارا دل جس چیز کا ارادہ کرے گا تمہارے ارادے کے ساتھ وہ چیز وجود میں آ جائے گی، اور تمہارے ارادے کے ساتھ وہ چیز تمہارے سامنے آئے گی۔ اڑتے پرندوں کو اگر دیکھ کر یہ جنتی کہے گا کہ مجھے اسے کھانا ہے تو وہ ارادے کے ساتھ اس کے سامنے آ کر کہے گا کہ آپ مجھے کھانا اگر چاہتے ہو تو کیسے کھانا چاہتے ہو، مشوکین ام مطبوخا، اگر آپ مجھے گریوی کے ساتھ سالن میں کھانا چاہتے ہو تو میں ویسے تیار ہوتا ہوں، اور اگر آپ مجھے بھنا ہوا کھانا چاہتے ہو تو میں ویسے بن کر آتا ہوں۔ یہ اپنی خواہش کا اظہار کرے گا کہ مجھے فلاں چاہیے اور مجھے فلاں چاہیے، وہ پرندہ وہیں پر اچانک اسی طرح کی غذا بن کر اس کے سامنے ہوگا اور وہ اس کو کھائے گا، ہر لقمے میں دوسرا لقمہ لذت کو بڑھائے گا، اور جب کھانے کے بعد اس سے وہ فارغ ہوگا، اس کی ہڈیوں کو وہ چھوڑ دے گا تو وہ ہڈیاں پھر ایک دوسرے سے جڑ کر پرندہ بن کر اڑ جائیں۔
یہ تو وہ نظام ہے جو آخرت کا ہے، لیکن یہ نظام دنیا کا نہیں ہے، اس نظام کو اللہ نے دنیا میں نہیں رکھا ہے، یہ نظام دنیا کے اندر اللہ نے نافذ نہیں کیا ہے۔ دنیا کے اندر اللہ نے اگر ایک پرندے کو کھانا ہے تو اس کو اس کے شکار کے ساتھ جوڑا ہے، تو پکڑو اسے، اس کو جال لگاؤ، اس کو پکڑو، وہ جب تمہارے قید میں آئے تو صحیح اسلامی طریقے پر ذبح کرو، اب ذبح کرنے کے بعد چولہا جلاؤ، پھر جیسا بنانا ہے ویسا پکاؤ، اور پکانے کا بھی طریقہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے، تم جانتے بھی ہو کہ اس کا سالن کیسے بنایا جا سکتا ہے اور اس کو کیسے بھنا جاتا ہے۔ اگر تم اناڑی ہو تو اتنی محنت تمہاری اس کے گوشت کو جلا کر خراب کر دے گی، یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ تم نے اس کے لیے 1 کلومیٹر دوڑ لگائی تھی اس پرندے کو پکڑنے کے لیے، یا تم نے اس پرندے کو پکڑنے کے لیے 6-6 گھنٹے انتظار کیا، یا تم ایک مچھلی کے شکار کے لیے 2-2، 4-4 گھنٹے گل ڈال کر بیٹھے رہے، یہ نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ یہ دیکھا جائے گا کہ تمہیں پکانے آتا ہے کہ نہیں آتا ہے، کیونکہ یہ پکانا بھی ایک اصول کے تحت ہے۔ اگر تمہیں پکانا آتا ہے تو اتنی محنت تمہاری کارگر ہو جائے گی، اور اگر پکانا نہیں آتا تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ بڑی محنت کے ساتھ اس نے پرندے کا شکار کیا اور بہت کوشش کے بعد اسے یہ مچھلی ملی، لہذا اس کے لیے ضابطے کو بدل دیا جائے، اگر اس نے نمک کے بجائے سوڈا بھی ڈال دیا تو نمک کا کام سوڈا کر دیں، یا شکر کا کام نمک کر دیں، اور کوئی چیز کم و زیادہ ہو جائے تو اللہ کے حکم سے وہ چیز خود بخود برابر معتدل ہو کر اچھی ڈش تیار ہو جائے، نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ نے یہاں وہ نظام رکھا ہی نہیں۔ اب اگر یہ پرندے کا پکڑنے والا، میں آپ سے صاف کہوں، وقت کا متقی ہو، وقت کا قطب ہو، وقت کا ابدال ہو، وقت کا تابعی ہو، وقت کا نبی بھی ہو، تو اللہ کا نظام اس کے لیے بھی یہی چلے گا، الا یہ کہ اللہ کوئی کرامت یا معجزہ دکھانا چاہتے ہو تو کبھی ہو جائے، کبھی ہو جائے، ہو جائے گا، ہمیشہ نہیں ہوگا، ہمیشہ نہیں۔ اس لیے آپ دیکھو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھو کہ وہ جس کے صدقے پوری کائنات اللہ نے پیدا کی ہے، پورا نظام جس کے لیے چلایا ہے، وہ اپنی زندگی میں کھانے پینے کے اس مرحلے سے گزرے ہیں کہ ایک صحابی آ کر کہہ رہے ہیں، حضور میرے پیٹ کو دیکھو، کمر کو سیدھا کرنے کے لیے یہاں وزن باندھا ہے ایک پتھر کا تاکہ کمر سیدھی رہے، بھوک کی وجہ سے ورنہ لڑک رہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر ہٹا کر کہہ رہے ہیں، تم سے زیادہ بھوک مجھے لگی ہے، تم نے ایک پتھر باندھا ہے، میں نے 2 پتھر باندھے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہی ہیں، رأینا الہلال ثم رأینا الہلال ثم رأینا الہلال، ہم نے ایک چاند دیکھا، دوسرا دیکھا، تیسرا دیکھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانوں میں 3 مہینے اس طرح گزر گئے لیکن گھر کا چولہا نہیں جلا۔ کیا زندگی ہوتی تھی کہ یا پانی پی کر گزارا کرتے تھے یا کھجور کھا کر گزارا کرتے تھے، جس کے لیے پورا نظام چلایا جا رہا ہے، جس کے صدقے پورا نظام چلایا جا رہا ہے، جس کی آمد کی اطلاع آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام ہر نبی دے رہا ہے، جو حضور اکرم، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں، ان کے لیے بھی ضابطہ دنیا کا وہی چلا ہے کہ آپ کو بھی کھانا ہے تو روٹی بنانی پڑے گی، آپ کو بھی کھانا ہے تو چولہا جلانا پڑے گا۔ یہ نہیں ہوا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں فرشتے اتر کر روٹیاں ڈال دیا کرتے تھے، اور یہ نہیں ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد نبوی میں جنت کے دسترخوان اترا کرتے تھے، اور یہ بھی نہیں ہوا کہ حضرت بلال کے فاقے کے وقت حضرت جبرائیل نے کوئی نہر شہد کی ان کے منہ میں ڈال دی ہو، اور یہ بھی نہیں ہوا کہ حضرت ابو ہریرہ کے جنون اور غشی طاری ہو کر مسجد نبوی کے گرنے پر کوئی غذا آسمان سے اتری ہو۔ ان ساروں کو اس دنیا کے ان سارے نظام کے ساتھ گزروایا ہے، اس سارے نظام کے ساتھ گزروایا ہے، اور صرف یہ بات سمجھانے کے لیے، اور میں بھی ایک بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ دنیا کا نظام اللہ نے ان اصولوں اور ضابطوں اور قانونوں کے ساتھ جوڑا ہے کہ یہاں اصولوں اور ضابطوں اور قوانین کے ساتھ جو آگے بڑھے گا، اب اللہ پر بھروسہ کرے گا،
اب اللہ پر توکل کرے گا، اب اللہ پر یقین رکھے گا، اب اللہ کے بتائے ہوئے راستوں کو اپنائے گا تو وہ غالب ہوگا، کامیاب ہو جائے گا۔ اور جو اصولوں اور ضابطوں کو چھوڑ دے گا، کچھ نہیں کرے گا، جو نظام اللہ تعالیٰ نے انسانیت کا رکھا ہے اس نظام کی طرف توجہ کیے بغیر، یا یہ سمجھے گا کہ مجھے کچھ کرنا ہی نہیں ہے، یا یہ سمجھے گا کہ میرے کرنے سے کچھ ہونے والا نہیں، یہ دونوں فکریں وہ غیر معتدل فکر ہیں جو انسان کو تباہ کر دیں گے۔ اس وقت مسلمانوں کا ذہن اور شعور اور مسلمانوں کی فکر دو حصوں میں تقسیم ہے۔ ایک حصہ، ایک طبقہ ان لوگوں کا ہے جو دیندار سمجھے جاتے ہیں، اور ایک طبقہ ان لوگوں کا ہے جو دنیا دار سمجھے جاتے ہیں، اور دونوں کی سوچیں اسلامی سوچ سے ہٹ کر ہیں، الا ماشاء اللہ۔ دیندار طبقہ ایک طرف یہ سوچتا ہے کہ اگر دنیا کے نظام کو درست کرنا ہے، دنیا کی خرابیوں اور بگاڑ کو، فتنوں کو ختم کرنا ہے، دنیا کے سیاسی گندے نظام کو درست کرنا ہے، معاشی گندے نظام کو درست کرنا ہے، معیشتی گندے نظام کو درست کرنا ہے، سوسائٹیوں کے گندے نظام کو درست کرنا ہے، اور انسانوں کو اگر درست کرنا ہے تو اس کے لیے کونا پکڑ کر اللہ اللہ کی ضربے لگا لو تو درست ہو جائے گا، یا قرآن کی تلاوت کرو تو درست ہو جائے گا، یا نماز پڑھ لو، نوافل پڑھ لو، اعتکاف کر لو تو درست ہو جائے گا۔ ایک طب یہ ہے، جب ان کو کسی مسئلے میں ایسے لوگوں کے پاس کوئی بات جاتی ہے تو لوگ کہتے ہیں بھائی ان سارے مسائل کا حل وہ قرآن میں ہے، وہ ذکر میں ہے، وہ اس کے علاوہ فلاں چنا چیزوں کے اندر ہے۔ اب ان میں کا جو طبقہ ذکر سے جڑا ہوا ہے وہ کہے گا ذکر میں ہے، جو طبقہ رفاہی خدمات میں جڑا ہوا ہے وہ کہے گا رفاہی خدمات میں ہے، جو طبقہ دعوت میں جڑا ہوا ہے وہ کہے گا دعوت میں ہے، جو طبقہ غیر مسلموں کی دعوت میں جڑا ہوا ہے وہ کہے گا اس میں ہے۔ اور یقیناً ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے، لیکن 100% اس میں نہیں ہے، یہ ہے بنیادی بات۔ اور جو طبقہ اپنے آپ کو دیندار سمجھ دنیا دار سمجھتا ہے وہ ان لوگوں کو کہتا ہے کہ ان کی مسجد کی نماز سے کیا ہوگا، ان کے ذکر کرنے سے کیا ہوگا، ان کی تبلیغ سے کیا ہوگا، ان کے رفاہی خدمات سے کیا ہوگا، ان کو مارکیٹ میں ہمارے طریقے پر لوگوں کے کاندھوں سے کاندھا ملا کر چلنا پڑے گا۔ اس نے دنیا کے نظام سے غفلت برتی، اس نے دین کے نظام سے غفلت برتی۔ اسلام صرف چند رسموں کا نام خدا کی قسم نہیں ہے، خدا کی قسم نہیں ہے، اسلام ایک مکمل نظام حیات کا نام ہے، ایک مکمل زندگی کا نام ہے، اسلام ایک مکمل قانون کا نام ہے، ایک ایسا مکمل، کامل، جامع اور ایسا بہترین قانون جس کے اوپر سند اللہ کی طرف سے لگی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا۔ یہ اعلان کوئی دنیا کی سپریم کورٹ یا جمہوری نظام یا کوئی پارلیمنٹ یا کوئی سائنسداں یا فلاسفر نہیں کر رہا ہے، یہ اعلان کوئی نبی بھی نہیں کر رہا ہے، یہ اعلان اللہ خود کر رہے ہیں، نظام کو اتارنے والے اللہ خود کر رہے ہیں کہ ہم نے تمہارا دین مکمل کیا ہے اور نعمتیں اس دین کے ساتھ تم پر تمام کر دی ہیں، اور اعلان کر رہے ہیں کہ وہ اس مذہب اور وہ دین جس کا نام الاسلام ہوگا اس سے ہم راضی ہوں گے، اور الاسلام سے ہٹ کر جو طریقہ اپنایا جائے گا ہم اس سے راضی نہیں ہوں گے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس مذہب، طریقہ، دستور و منشور اگر قیامت تک کوئی چلے گا تو اس کا نام ہے الاسلام۔ یہ اعلان کوئی معمولی اعلان نہیں ہے، کبھی اس پر غور کریں، یہ اعلان کوئی چھوٹا موٹا اعلان نہیں ہے، کبھی اس کو دیکھیں، سوچیں کہ یہ اعلان صرف وضو اور پیشاب اور پاخانے کے طریقوں کے بارے میں نہیں کیا جا رہا ہے،
اور یہ اعلان صرف دو رکعت نماز یا چار رکعت نماز یا روزے کے طریقے اور حج کے ارکان کے بارے میں نہیں کیا جا رہا، یہ اعلان صرف ذکر جہری اور مراقبے اور دعوت کے بارے میں نہیں کیا جا رہا، اور یہ اعلان صرف ختنہ کے طریقے اور قبر میں دفنانے کے طریقے اور نکاح کے قبول کرنے اور قبول کروانے کے اور طلاق کے طریقوں کے بارے میں نہیں کیا جا رہا، یہ اعلان 100% اسلامی زندگی کے بارے میں کیا جا رہا ہے، یہ اعلان زندگی کے ہر شعبے کے بارے میں کیا جا رہا ہے اور دنیا کی ہر قوم کے لیے کیا جا رہا ہے، ہر قسم کے حالات کے اندر کیا جا رہا ہے، ہر قسم کے واقعات کے اندر کیا جا رہا ہے، ہر لائن کی زندگی گزارنے والے کے سامنے ببانگ دوہل کھلم کھلا اعلان کیا جا رہا ہے کہ تو یہ نہیں کہہ سکتا پڑھا لکھا ہونے کے بعد کہ میرے لیے اسلام نہیں چل پائے گا، تو یہ نہیں کہہ سکتا کسی جنگل میں رہنے والا ہونے کے ساتھ کہ میرے لیے اسلام نہیں چل پائے گا، کوئی نہیں یہ کہہ سکتا کہ میں عربی نہیں ہوں اس لیے اسلام میرے لیے ممکن نہیں ہے، اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں جنگل کا رہنے والا اور افریقی ہوں میرے لیے اسلام یہاں عمل کرنا مشکل ہے، کوئی یہ بھی نہیں کہہ سکتا جہاں پر قوموں اور علاقوں کے اعتبار سے، وہیں کوئی یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ 1400 سال اسلام کو گزر چکے ہیں اب اس اسلام میرے لیے کافی نہیں ہوگا، اور جو یہ کہے گا اس کا دین ناقص ہو جائے گا، جو یہ کہے گا اس کو اللہ کے اعلان پر اعتماد نہیں ہے یہ شمار کیا جائے گا، اور جو یہ کہے گا اگر زبان سے نہ کہے صرف سوچے گا بھی تو وہ ذہنی اعتبار سے اسلام کے نظر میں مرتد سمجھا جائے گا، یہ اپنے اسلام سے ہٹا ہوا ہے۔ اسلام ایک کامل نظام زندگی کا نام ہے جو زندگی کے ہر شعبے کو چھیڑتا ہے، وہ کسی شعبے سے اور کسی مرحلے سے پہلو تہی نہیں کرتا، چھپتا نہیں، کراس کر کے نکلتا نہیں، بلکہ صاف صاف کھلم کھلا اعلان کرتا ہے، یہ سچ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ حق ہے، یہ باطل ہے، یہ صحیح راستہ ہے، یہ غلط راستہ ہے۔ صاف اللہ نے کہا ان اللہ لا یستحیی من الحق، اللہ حق کہنے سے کبھی شرمتے نہیں، تم شرمتے ہو، تمہیں لوگوں کی فکر ہوتی ہے، ناراضگی کی فکر ہوتی ہے، لوگوں کے خربت کی فکریں ہوتی ہیں، اپنے مفاد کی فکریں ہوتی ہیں، اپنے تعلقات کی فکریں ہوتی ہیں، اللہ کو کس کے مفاد اور کس سے تعلقات کی فکر؟ اللہ صاف کہتے ہیں۔ اور کس پر کہا تھا اللہ نے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب رضی اللہ عنہ کا ولیمہ کیا، دعوت کی گھر میں، صحابہ کرام جمع ہو گئے، کھانا بھی ہو گیا، ایک پردہ ایسے لگایا حضور نے حضرت ام المومنین کو اندر کیا اور اسی گھر کے دوسرے حصے میں ان کو کھانا کھلایا، انہوں نے کھانا کھا لیا، اور پھر اس کے بعد کھانا کھانے کے بعد بات چیت کرنے میں لگ گئے، حضور چاہتے تھے کہ نکلیں گھر سے تاکہ ان کو سہولت ہو جائے، وہ آرام سے بے تکلف اب گھر میں رہ سکیں، کمرے میں گھوم سکیں، یہ اٹھنے کا نام ہی نہیں لیتے صحابہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر گھر سے باہر چلے گئے تاکہ مجھے دیکھ کر یہ باہر نکلیں، لیکن صحابہ پھر وہیں بیٹھے ہو گئے، حضور واپس آئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بیٹھے ہی قرآن اترا اور قرآن نے اتر کہا فَإِذَا دُعِيتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ، بلایا جائے تو آ جاؤ اور کھا لو تو زیادہ بیٹھو مت، نکل جاؤ، یہ اسلامی طریقہ ہے، مہمانوں کے پاس اس کی اجازت کے ساتھ لمبا بیٹھنا ٹھیک ہے، کسی سے ملاقات کے لیے آؤ تو اس کی اجازت کے ساتھ وہ چاہے کہ آپ لمبا بیٹھو تو ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے کاموں کا خیال کیے بغیر، مہمان کے کام، میزبان کے کاموں کا خیال کیے بغیر آپ آلتی پالتی مار کے بیٹھ گئے اور وہ بیچارہ تکلف میں چپ ہے، آپ کب جاؤ گے، اس کے 10 کام آپ کے پیچھے رکے ہوئے، حضور شرم رہے کہ میں کیسے بولوں ان کو کہ جاؤ بھائی تم، میں کیسے بولوں، قرآن اترا فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ، بہت باتیں کرتے ہوئے اور گپے مارتے نہ بیٹھو، اِنَّ ذَلِكُمْ كَانَ يُؤْذِي النَّبِيَّ فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ، تمہارا یہ عمل نبی کو تکلیف دیتا ہے، وہ تمہیں بولنے سے حیا کرتے ہیں، وَاللَّهُ لَا يَسْتَحْيِي مِنَ الْحَقَّ، اللہ حق بولنے سے کبھی نہیں شرمتا، اللہ کا کس سے لگ لگاؤ، قرآن نے صاف ہر بات کو رکھا ہے،
اس لیے پہلی بنیادی چیز یہ سمجھنے کی ہے کہ اس دنیا کا نظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ضابطوں اصولوں اور قانونوں کے تحت رکھا ہے، یہاں محنت کرنے والوں کو بغیر تفریق مذہب و ملت کے ان کی محنت کا ثمرہ اللہ دے گا، ضرور دے گا، اور محنت نہ کرنے والوں کو بغیر تفریق مذہب و ملت کے ان کی سستی لاپرواہی کا بھی انجام بھگتنا پڑے گا۔ یہ نظام ہے، فرشتے اس طرح نہیں اتریں گے جس طرح ہم سوچتے ہیں، فرشتے بھی ایک محنت کے بعد اتریں گے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کو جا رہے مسجد، ایک آدمی اونٹنی پر سوار ہو کر مسجد آیا اور اونٹنی کو وہیں چھوڑ کر مسجد میں جانے لگا۔ حضرت علی نے کہا بھائی باندھ دے کہیں چلی جائے گی، اونٹنی کو باندھ دے کہیں پر چلی جائے گی کہیں۔ وہ کہنے لگا اللہ کے توکل پر چھوڑا ہے اسے، اللہ کے بھروسے پہ چھوڑا ہے۔ کہ تو بیوقوف ہے، بیوقوف ہے تو، یہ اللہ کا توکل اسے نہیں کہتے ہیں۔ اے عقل ثم توکل، پہلے اس کو رسی سے باندھے پھر اللہ پہ بھروسہ کر، یہ ہے طریقہ۔ گاڑی کو لاک نہیں لگائیں اللہ کے بھروسے پہ، پھر وہ چوری ہو جائے تو پریشان ہوتے گھومیں۔ یہ نظام نہیں ہے اسلام کا، اسلام یہ تعلیم نہیں دیتا۔ ایگزام میں محنت نہ کیا جائے اور کہا جائے کہ میں نے آج بجائے کلاس کا سبجیکٹ پڑھنے کے قرآن کا ایک پارہ پڑھ لیا ہے، اللہ مجھے کامیاب کر دے گا، یہ کوئی بات ہے؟ یہ کوئی نظام ہی نہیں ہے، اللہ کا یہ نظام نہیں ہے۔ اس دنیا کو اللہ نے ہر لائن کے نظام سے جوڑا ہے، یہ کرنا پڑے گا، یہ کرنا پڑے گا۔ اور جہاں اللہ کو کوئی معجزہ یا کرامت دکھانی، اللہ دکھا دے گا برسوں میں سالوں میں کسی کے ذریعے سے، عمومی نظام یہ نہیں ہوگا، کرنا پڑے گا۔ اصولوں اور قانونوں کے تحت یہ نظام ہم نے بنایا ہے، اور پھر اس اسلام کے بارے میں کہا گیا کہ یہ اسلام صرف چند عبادتوں کا مجموعہ نہیں ہے اور مذہبوں کی طرح، بلکہ یہ کامل اور مکمل جامع ایک دین ہے جو زندگی کے ہر شعبے کو چھیڑتا ہے۔ زندگی کے شعبے، جن جن مرحلوں سے زندگی گزرتی ہے، ان سارے مرحلوں میں یہ دین تمہاری رہنمائی کرے گا، یہ دین تمہیں صحیح راہ دکھائے گا۔ اس دین کی راہوں پر تم چلو گے تو اپنے لیے عزتوں کو تلاش کر لو گے، اپنے لیے کامیابیوں کو تلاش کر لو گے، اور اس کی راہوں سے ذرا سا بھی ادھر ادھر ہٹو گے اور پگڈنڈیوں میں گھسو گے تو یاد رکھنا مار کھاؤ گے، منہ کی کھا کے گرو گے، کچھ نہیں ملے گا۔ تو اسلام جہاں پر عبادات کو چھیڑتا ہے اور کہتا ہے عبادتیں اسلام کے طریقے پہ ہونی چاہیے، وہیں پر اسلام اس بات کا بھی پابند اپنے پڑھنے کرنے اپنا حق رکھنے والوں کو کہتا ہے کہ جہاں عبادتیں اللہ اور نبی کے حکم کے تابع، وہیں کاروبار بھی اللہ اور نبی کے حکم کے تابع، اور جہاں کاروبار و معاملات اللہ اور نبی کے حکم کے تابع، وہیں پر تمہاری معاشرت، گھر کا صحن، ماں باپ کے ساتھ سلوک اور لوگوں کے ساتھ سلوک اللہ کے نبی کے حکم کے تابع، اور جہاں یہ چیزیں بھی اللہ اور نبی کے حکم کے تابع، وہیں تمہارے اخلاق بھی اللہ اور نبی کے حکم کے تابع، اور جہاں پر ایمانیات تابع ہوئی، عبادات تابع ہوئی، معاملات تابع ہوئے، معاشرت تابع ہوئی، اخلاقیات تابع ہوئے، وہیں پر تمہاری سیاست بھی اللہ اور نبی کے حکم کے تابع۔ تمہیں اس میں آزاد نہیں چھوڑا ہے کہ تم جو چاہے کرتے گھومو، تمہیں اس میں آزاد نہیں چھوڑا ہے کہ تم اپنی مرضی سے اپنے نظام کو چلاؤ، تمہیں اس میں آزاد نہیں چھوڑا ہے کہ تم اپنے دماغوں سے اپنے خداؤں کا تصور بٹھا کر ان کے پیچھے اندھے بہرے بن کر دوڑو، بلکہ صاف عنوان دیا ہے، صاف بات کہی ہے کہ دیکھو کسی بھی نظام کو چلانے کے لیے ایک نظام حکومت کا، ایک نظام حکومت کی ضرورت ہوتی ہے۔ لہذا یہ بھی ایک تمہارا دینی، ملی، اسلامی فریضہ ہے کہ تم ایسے نظام کے قیام کی کوششوں میں لگو جہاں تمہارے لیے ایمان پر، اعمال پر، عبادتوں پر، معاملات پر، معاشرت پر، اسلامی طریقے پر زندگی گزارنا آسان ہو جائے۔ ایسے لوگوں کی کوشش میں لگو، ایسی حکومتوں کی کوشش میں لگو، ایسی فکریں اور ایسی جد و جہد کرو
کہ جہاں پر تمہارا دین قائم رہ سکے، جہاں تمہارا اسلام باقی رہ سکے، جہاں تمہارے لیے اپنے دین اور اپنے ایمان پر عمل کرنا آسان ہو جائے، کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہو۔ اگر رکاوٹیں پیدا کی جا رہی ہیں اور اگر رکاوٹ پیدا ہو رہی ہیں تو ایسے لوگوں سے مباحثہ کرو، مذاکرہ کرو، ان کو سمجھاؤ، ان کو نصیحتیں کرو، اور اگر وہ اس سے نہ سمجھے تو دوسرا راستہ اختیار کرو، اس سے نہ سمجھے تو تیسرا راستہ اختیار کرو۔ اور اگر تم مظلوم ہو تو تمہارے لیے اجازت نہیں اس بات کی کہ اپنی اس بے دینی کے ساتھ ایسی زمینوں پہ رہو، بلکہ تمہارے لیے ہجرت جیسا عظیم الشان فریضہ اور عظیم الشان عبادت رکھی گئی ہے، ایسے علاقوں کو چھوڑ دو۔ اسلام کا نظام ہے، لیکن کوشش کرو اس بات کی کہ تم ایسی حکومتوں کو قائم کرنے کی فکر میں لگ جاؤ جن کے ذریعے سے تمہارا دین قائم ہو، تمہارا اسلام باقی رہے، تمہارے اعمال آزادی کے ساتھ تم کر سکو۔ اسی کو اللہ تعالیٰ نے اسلامی حکومت کی قیام کی بنیاد کہا تھا۔ اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر۔ اللہ تمہیں اب اجازت دیتا ہے مدینہ آنے کے بعد ان کافروں کے مقابلے کی، اور اللہ تمہاری مدد پر قدرت رکھتا ہے، اور یہ اس لیے نہیں دے رہے کہ تمہارے پاس مال آ جائے اور تم عہدے اور کرسی کی دوڑ میں تم بھی لگ جاؤ اور بادشاہت اور حکومت کے چکر میں تم بھی پڑ جاؤ، اس لیے نہیں۔ حکومت اور سیاست اسلام والوں کے پاس عہدے اور کرسی سے بڑھ کر چیز ہے، اسلام اور ایمان والوں کے پاس پیسے اور دولت سے بڑھ کر چیز ہے، ایمان اور اسلام والوں کے پاس سیاست ان دنیا کی گھٹیا رذیل اور گندی چیزوں سے بڑھ کر چیز ہے۔ یہ کیا ہے؟ کاش کہ ہم اس سیاست کو سمجھیں، کاش کہ اس مضمون کو سمجھیں جس کو قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ ہے تمہاری سیاست کی بنیاد، یہ ہے تمہاری سیاست کا نقطہ، یہ ہے تمہاری سیاست کا ٹارگیٹ، اور یہ ہے تمہاری سیاست کا محور۔ کہ تم اگر سیاست کے میدان میں بھی ہو تو تمہارا غرض، تمہاری غرض، تمہارا مقصود، تمہارا مقصد، تمہارا ہدف اور تمہارا ٹارگیٹ کیا ہو۔ قرآن کہہ رہا ہے الذين امكناهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور۔ کہ یہ اس لیے اپنے آپ کو سیاست میں ڈالتے ہیں، یہ اپنے آپ کو اس لیے اس فریضے کے ساتھ جوڑتے ہیں، اپنے آپ کو اس کام میں اس لیے لگاتے ہیں کہ یہ کام ایک ضروری کام ہے، اس کے ذریعے سے حکومتوں کا نظام قائم ہوتا ہے اور اچھے لوگوں کے رہنے پر لوگوں اور عوام کے لیے سہولتیں پیدا ہوتی ہیں، عوام کے لیے گنجائشیں نکلتی ہیں۔ کون سی گنجائشیں؟ نماز پڑھنے کی، زکاتیں ادا کرنے کی، اسلام کے مالی اور بدنی عبادتوں کو قائم کرنے کی، امر بالمعروف اور دعوت کے فریضے کو انجام دینے کی، منہیات سے، گندگیوں سے، حرام چیزوں سے روکنے کی۔ جو اس لائن سے اپنی سیاست کو عنوان دے کر آگے بڑھے گا، اللہ کہہ رہے ہیں اس کا انجام اچھا ہوگا۔ اسلام اس سیاست کی دعوت دیتا ہے، اسلام اس سیاست کی ترغیب دیتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں اگر کوئی سیاست کے ذریعے سے نظام حکومت کا قائم کیا تھا، خدا کی قسم ہے اور ہزار مرتبہ خدا کی قسم ہے، حضور مدینہ کا گورنر کہلانے کے لیے نہیں کر رہے تھے، یا مدینہ کا تاجدار کہلانے کے لیے نہیں کر رہے تھے، اور مدینہ کا بادشاہ کہلانے کے لیے نہیں کر رہے تھے۔ نہ کوئی صحابی اس کوشش میں تھا کہ مجھے کوئی سیٹ مل جائے گی اور مجھے کوئی عہدہ مل جائے گا اور مجھے کوئی کرسی مل جائے گی، بلکہ ساری کوشش کی، محنت کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ہم اس نظام کے ذریعے سے اسلام کو آزادانہ عمل کرنے کے قابل بنائیں۔ یہ تھی بنیاد۔ کاش کہ ہم اس بنیاد کو سمجھیں، کاش کہ مسلمان نوجوان اس بنیاد کو سمجھیں، اور کاش کہ ہر پارٹی کے ورکرز اس بنیاد کو سمجھیں، اور کاش کہ سیاست کے جھنڈوں کے نیچے نعرے لگانے والے اس بنیادوں کو سمجھیں۔ آج تو بنیاد سیاست کی سوائے مال اور عہدے کے اور کچھ نہیں بچی، کھٹیا رذیل اور خبیث چیزوں پر نگاہیں لگ چکی ہیں، گندی چیزوں پر، مال مال مال۔ اس مال اور دولت کے چکر میں ان الیکشنوں کے موقعوں پر
کتنے مسلمانوں کا ضمیر خریدا جاتا ہے، ایمان بیچا جاتا ہے، دین کی سودے بازیاں ہوتی ہیں، کلمے کی سودے بازیاں ہوتی ہیں، قوموں کی سودے بازیاں ہوتی ہیں، ملکوں کی قوم سودے بازیاں ہوتی ہیں، کوئی فکر نہیں، بنیاد ہے، آپ ہمیں پیسہ دو، ہم ان کے بھی جھنڈے کے نیچے آنے کو تیار ہیں، پیسے زیادہ ملیں ہم آپ کے ساتھ بھی آنے کو تیار ہیں، اور کوئی زیادہ دے دیں دشمنوں کے ساتھ بھی جانے کو تیار ہیں، اور کوئی زیادہ دے دیں ان کے ساتھ بھی جانے کو تیار ہیں۔ کیا یہ صورتحال اس وقت کے ہمارے مسلمانوں کی سیاست کی نہیں بنی ہوئی ہے؟ جن قوموں کا، جن پارٹیوں کا نظام ہی اسلام کے خلاف ہے، تعجب ہوتا ہے کہ ایسے بھی مسلمان ہیں جو ان کے پرچاروں میں لگے ہوئے ہیں، ایسے مسلمان ہیں جو ان کی تائیدوں میں لگے ہوئے ہیں، ایسے مسلمان ہیں جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ بنیاد یہ ہے، وہ بنیاد مٹی ہوئی ہے، وہ بنیاد کہیں دفن ہو گئی ہے جو ایمان کی چنگاری اندر ہوا کرتی تھی، روح کو جلا بخشتی تھی، سوچنے پہ مجبور کرتی تھی کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں۔ الیکشن آتے ہیں، مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ، بلکہ کسی بزرگ کا قول بھی شاید میں نے کہیں پڑھا اور سنا تھا کہ الیکشن کے حالات میں اگر اللہ ماحول میں کسی وقت سب سے زیادہ غصے میں آتے ہیں تو الیکشنوں کے وقت آتے ہیں سب سے زیادہ، ایک تو ایک دوسرے پر تان و تشنی کی وجہ سے، یہ اس کی ہجو کرتا ہے، اس کی ہجو کرتا ہے، ایک مسلمان کی عزت آبرو کو دھجیاں اڑانے کی وجہ سے، ایک عام انسان کی جھوٹے وعدوں کی وجہ سے، لوگوں کے ذہن کی وجہ سے، یہ آئے گا تو کام بن جائے گا، اللہ کیا کریں گے پھر یہ کرے گا، حالات کا بنانے والا اللہ ہے یا یہ ہے؟ ہاں یہ آئیں گے، ان کی جائے جائے، ان کی جائے جائے، ان کی جائے جائے۔ اللہ کے علاوہ جب کبھی زمین پر کسی اور کو مسائل کا حل کرنے والا سمجھا جاتا ہے، اللہ کی غیرت اس وقت جوش میں آتی ہے، میرا کھا رہے ہو، میرا پی رہے ہو، میری سانسیں استعمال کر رہے ہو، میری زبان استعمال کر رہے ہو، میری طاقت استعمال کر رہے ہو، تعریف کسی اور کی کر رہے ہو، اس سے مسئلہ حل ہوگا؟ یہ گندے سے مسئلہ حل ہوگا؟ جس کو اپنے روزانہ کی گندگی کی فکر لگی رہتی ہے، جو نطفے سے پیدا ہوا ہوا ہے، اس کا ایک اسکرو ادھر ادھر ہم کر دیں تو دیوانہ بن کر سڑکوں پر گھوم جائے، اس سے مسئلہ حل ہوگا تمہارا؟ ان سے مسئلے حل نہیں ہوں گے، تمہارے مسئلے اللہ سے حل ہوں گے، اللہ سے، اور اس نظام سے حل ہوں گے جو اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے تمہیں دیا ہے۔ وہ نظام ان دولتوں سے پاک تھا، وہ نظام مال سے پاک تھا، وہ نظام عہدے اور کرسی کی دوڑ سے پاک تھا، وہ نظام اپنی قوموں کے سودا بازیوں سے پاک تھا۔ ہمارے پاس تو سیاست کا عنوان جیسے آتا ہے، جیسے الیکشن کا وقت قریب آتا ہے، شاید یہ نظام بھی بنانے والے بہت چالباز لوگ ہوتے ہیں، 36 گھنٹے پہلے سارے پرچار بند کر دو، کیوں بند کرو؟ اب نیچے کا کام چالو کرنا ہے، اب بانٹنے کا کام چالو کرنا ہے، اب دینے کا کام چالو کرنا ہے۔ پھر مسلمانوں کی صورتحال یہ کہ جو کلمے والا اپنی گلا کٹانے کے لیے ترجیح دے دے سکتا تھا اپنے ایمان کے سودے پر، وہ بھی لیتا رہتا ہے، اس سے بھی بٹور لیا، اس سے بھی بٹور لیا، اس سے بھی کھینچ لیا، اس سے بھی لے لیا، وہ کہتا میرا حق ہے، خدا کی قسم جس طرح شراب کا پینا اور سور کا کھانا حرام ہے، اسی طرح ان ووٹوں پر پیسے لینا بھی حرام ہے۔ ایک چیز ہے، ایک چیز، ان 2000 اور 3000 اور 4000 کا اگر تم حلال طریقے پر ذبح کیا ہوا کوئی جانور بھی لا کر کھاتے ہو تو اس کی مثال اس سور کی ہے جس کو کھایا جا رہا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں، حرام کا حرام ہے۔ اس بنیاد کو سمجھنا، ایمان والا اپنے ایمان کا سودا کرے، اپنی گواہیوں کو بیچے، اپنے ووٹوں کی طاقتوں کو تقسیم کر دے، اس کی شان کے خلاف تھا، شان کے خلاف تھا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ، دمشق فتح ہوا، کسرا کا جو تاج تھا، تاج منو من وزنی تاج تھا، منو تنو وزنی، جس پہ سونا چاندی ہیرے جواہرات لگے ہوئے تھے، وہ اس دھکم پیل میں ہڑبڑ میں کہیں گرا، اور ایک انجان صحابی کو جن کا نام بھی سیرتوں میں نہیں ملتا ملا، انہوں نے ایک تھیلا لیا، اس کو اس کے اندر ڈالا، اس کو اٹھا کر ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے پاس لا کر چھوڑا،
رات کی تاریکی میں, کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں. کیا ہے اس میں؟ کہ تھیلا ہے, دیکھ لو کیا ہے اس کے اندر. اپنے غلاموں سے کہا کھولو اس کو, دیکھو کیا ہے. وہ جب کھولا تو اتنا وزنی اور اتنا قیمتی کہ اگر یہ صحابی چورا کر رکھ لیتے تو ان کی سات نہیں 14 نسلیں بیٹھ کر گھر پہ کھانا کھاتی, اتنا قیمتی. کیا جانتا بھی یہ کیا ہے؟ کہا میں بس اتنا جانتا ہوں جس کے سر پہ تھا اس کے کام نہیں آیا تو میرے کیا کام آئے گا, اتنا جانتا ہوں بس. جس کے سر پہ تھا اس کے کام نہیں آیا. کہا تیرا نام کیا ہے؟ ذرا بتا تو دے, اتنا بڑا کارنامہ تو نے کیا ہے, رات کی تاریکی میں لایا, چھپا بھی سکتا تھا اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں تھا, اس ہنگامے میں کوئی پوچھتا بھی نہیں تھا, کوئی چیکنگ بھی نہیں ہوتی تھی. کہا جس کے لیے کیا ہے وہ میرا نام جانتا ہے. تاریخ میں آج تک اس صحابی کا نام غائب ہے. ایسے لوگ تھے جو رات کی تاریکی میں اللہ کو اپنا اخلاص بتاتے تھے, اور ایسے بھی لوگ ہیں جو رات کی تاریکی میں شیطان کو اپنی مکاریاں بتاتے ہیں, اپنا بیچنا اور اپنا بکنا بتاتے ہیں, اپنی سودے بازیاں بتاتے ہیں. میرے دوستوں, بنیادیں ہیں, یاد رکھنا, کسی اور قوم کی وجہ سے, کسی اور پارٹی کی وجہ سے مسلمان ذلیل نہیں ہے. مسلمان اپنی حرکتوں کی وجہ سے ذلیل ہے, مسلمان اپنی سودے بازی کی وجہ سے ذلیل ہے, مسلمان اپنی خود کی شامت عمل کی وجہ سے ذلیل ہے. مجھے کئی ایسے لوگوں نے کہا کہ مولانا آپ کیا بولتے ہیں اور کس کو بولتے ہیں, یہاں تو سارے کے سارے ایسا ہیں. میں نے کہا بھائی ایسا نہیں کہا جا سکتا, یہ غلط بات ہے کہ آپ سب کو یوں کہو کہ یہ سب پیسے لیتے ہیں, سب یہ کرتے ہیں, غلط بات ہے. کہا ہم آپ کو نام بول سکتے ہیں کہ اتنے شریف لوگ ہیں وہ بھی لیتے ہیں. کہا وہ ان کا مرحلہ اللہ کے نام پر, لیکن کیا یہ ایمان کے خلاف نہیں؟ اسلام نے ووٹ کو شہادت کا درجہ دیا ہے, شہادت کا. ووٹ شہادت ہے, گواہی ہے, وہ گواہی. اور جس طرح یہ گواہی کسی غلط کے حق میں دینا گناہ کبیرہ ہے, وہیں پر گواہی کا چھپانا بھی گناہ کبیرہ ہے. اس لیے دونوں کام ضروری ہیں. ووٹ کا ڈالنا بھی شرعی اعتبار سے لازم ہے, جان بوجھ کر کسی مجبوری کے بغیر کوئی صرف سستی اور کاہلی کی وجہ سے ووٹ نہ ڈالے وہ شریعت کی نگاہ میں گنہگار ہوگا. تو ایک حرام کام کرنے والا بنے گا شریعت کی نگاہ. اس لیے اپنے ووٹنگ کے تناسب کو بڑھاؤ, اور جہاں پر یہ بات کہی کہ ووٹ گواہی ہے اور گواہی دو, تو وہیں پر اس بات کی بھی ضرورت قرار دی گئی ہے کہ صحیح جگہ گواہیاں دو. تعلقات کی بنیادوں پر, پیسوں کی بنیادوں پر, رکھ رکھاؤ کی بنیادوں پر, یا پھر جذبات کی بنیادوں پر اپنے آپ کو بہاؤ مت. مومن ہوشیار ہوتا ہے, سمجھدار ہوتا ہے, حالات کی نزاکتوں کو سمجھتا ہے, حالات کو سمجھ کر اس کے بات مطابق فیصلے کرتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک شخص نے کچھ کہہ دیا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے صحابہ کو جمع کیا, سب کو جمع کیا, اور سب کو جمع کر کے کہا میرے کان تک یہ بات پہنچی ہے کہ تم میں کے فلاں نے کہا عمر مرے گا تو ہم فلاں کو امیر بنا دیں گے, عمر مرے گا تو ہم فلاں کو امیر بنا دیں گے. کان کھول کر سنو, جو شخص اپنی شخصی طریقے پر کسی کو امیر بنانے کی فکر میں لگ جائے گا اس کی نہ عمارت قبول ہوگی نہ اس کا بنانا قبول ہوگا. مسلمان اپنے امیر کے معاملے میں اجتماعی فیصلہ کریں, اجتماعی مسئلہ طے کریں, پھر کسی کے تعلق سے فیصلہ کریں. یہ نظام ہے, یہ نظام ہے. اپنے بڑوں کے ساتھ ڈسکس کیا کریں ان مسائل کو, علماء کے ساتھ شیئر کیا کریں ان مسائل کو, کہ صرف وضو اور نماز کے مسائل پوچھنے کے نہیں ہوتے ہیں صرف علماء سے یا دانشوروں اور پوچھ جاننے والوں سے, بلکہ سیاست کے مسائل بھی علماء سے پوچھیں کہ نظر ہوتی ہے, کہ حالات سامنے ہوتے ہیں. اور صرف یہ نہیں ہوتا ہے کہ کسی جذبات اور کسی بہاؤ کے اندر آپ دیوانہ وار جا کر کدھر بھی کچھ بھی کرتے چلے جائیں, بلکہ یہ ہے کہ سارے حالات کا سارے حالات کا جائزہ لیں, سارے حالات پر نظر ڈالیں, پھر غور کریں کون سی چیز فائدہ مند ہے, کون سی چیز نقصان دہ ہے, کون سی جگہ پر آپ کا ووٹ قیمتی بنے گا, کون سی جگہ پر آپ ویسٹ کر رہے ہیں اپنی طاقت کو, قوت کو, کیا کر رہے ہیں. بلکہ صرف ویسٹ نہیں کر رہے, بلکہ آپ ڈیوائیڈیشن کے چکر میں اپنوں ہی کے لیے قبر کھود رہے ہو اور اپنوں ہی کے لیے گڑھے کھود رہے ہو.
سمجھو ان ساری بنیادوں, یہ ایسا نہیں ہے کہ دنیا کا مسئلہ ہے, یہ بھی عین دین کا مسئلہ ہے, یہ عین دین کا مسئلہ ہے, یہ دین اور شریعت سے ہم کے بقا و تحفظ کے لیے کی جانے والی کوششوں کا مسئلہ ہے. اس ملک کے اندر خصوصی طور پر سیاست کا جب کبھی عنوان آتا ہے ہم بھی اس بہاؤ میں بہتے ہیں, اور خدا کے واسطے ہم کبھی نہ بہیں, اپنے نوجوانوں کو روکیں. آپ اس ملک کے اندر کسی قوم سے دشمنی کے لیے نہیں پیدا کیے گئے ہو, آپ اس ملک کے اندر امت دعوت ہو, آپ کا دل ہر ایک کے لیے کشادہ ہونا چاہیے, کھلا رہنا چاہیے. آپ اپنے لیے دائرے تنگ نہ کرو, آپ اپنے لیے دائرے کو وسیع کرو. اس ملک کی اقلیت ہے, اس ملک کے کمزور طبقات ہیں. جب سے مسلمان اس ملک میں آئے ہیں تب سے لے کر آج تک اور شاید آئندہ بھی, مسلمانوں کے لیے بہترین میدان, مسلمانوں کے لیے بہترین کوششوں کا میدان اس ملک کے وہ کمزور طبقات ہیں جو اس ملک کے اندر اپنے ہی مذہب والوں کے ظلم و ستم کا شکار ہے. یہ آپ کی ہماری محنتوں کا عنوان ہے, ہر زمانے میں یہ ہوا ہے. محمد بن قاسم اس ملک میں آئے 5,000 فوج کے ساتھ صرف آئے تھے, 5,000 فوج کے ساتھ, اور راجہ داہر کو جب انہوں نے شکست دے دی, اور شکست دینے کے بعد صرف 2 مہینے سندھ کے علاقے میں ان کے گزرے تھے تو ان کی فوج کی تعداد 50,000 نفر کی تھی, 50,000 نفر کی تھی. یہ کون تھے 50,000؟ وہ دلت سماج, وہ کمزور طبقات, وہ مظلوم طبقات, وہ شودر اور چمار طبقات تھے جن کو اسلام نے یہ کہا تھا کہ اسلام میں ذات پات کی کوئی بیج خلیج نہیں ہے, اسلام میں ہر انسان دوسرے انسان کے لیے برابر ہے. وہ بنیادی نکات ان کے سامنے اسلام کے رکھے گئے تھے جس کی طرف وہ متوجہ ہوئے تھے. ہر زمانے میں ایسے طبقات مسلمانوں کے لیے محنت کا عنوان ہے, ہر زمانے میں ایسے طبقات مسلمانوں کے لیے کوششوں کا عنوان ہے, اور اس ملک کی سیاست میں بھی ایسے پچھڑے طبقات بڑا رول ادا کرتے ہیں, بڑا رول. اس لیے اپنی سیاستوں کو سمجھو, اپنے ووٹ کو ضائع نہ کریں, اپنے ووٹ کو بلا وجہ فضول نہ سمجھیں. اس لیے مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے صاف لکھا, اس وقت کے بڑے آدمی ہیں, بڑے عالم ہیں, اور اس کے علاوہ کے بڑے بڑے علماء نے صاف اس بات کو لکھا ہے کہ ووٹ سستی اور کاہلی کی وجہ سے ووٹ کا نہ دینا حرام ہے, حرام. ووٹ دو, یہ آپ کی طاقت ہے, اس کا استعمال کرو, اور جہاں اس کا استعمال لازمی ہے وہیں اس کا صحیح استعمال بھی لازمی ہے. جو صرف رکھ رکھاؤ کی بنیادوں پر, تعلقات کی بنیادوں پر, جذبات کی بنیادوں پر نہیں, بلکہ سوچ سمجھ کر, سنجیدگی کے ساتھ, ہوشیاری کے ساتھ, دانشوروں کے ساتھ, علماء کے ساتھ, پڑھے لکھوں کے ساتھ, سنجیدہ لوگوں کے ساتھ مشورے کر کر کے کیا ہونی چاہیے, کیا نوعیت سمجھنی چاہیے, کیا کرنا چاہیے, یہ وہ بنیادیں ہیں جس کی فکر ہر مسلمان طبقے کو اور ہر لائن کے لوگوں کو کرنی چاہیے, اور پھر اپنے آپ کو ایسے لوگوں کے تابع کر کر اللہ پر اب اتنی کوشش کے بعد امید باندھنی چاہیے اللہ پر. ورنہ ہماری تو صورتحال یہ ہے کہ ایک علاقے میں کوئی کھڑا ہوتا ہے, یہ ہمارا دکشن کا علاقہ ہے, میں نے سنا کہ 90,000 مسلم ووٹ ہیں اور 28 مسلمان کھڑے ہوئے ہیں, کیسے ہوگا, کیسے ہوگا, ڈیوائڈیشن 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 کیسے ہوگا. اکثریت نہ بھی ہو تو اتنی ووٹ ہیں کہ کسی ایک طرف یہ ووٹ چلے جائیں اور کسی ایک طرف یہ ووٹ کسی اور طبقے کے ساتھ جڑ کر ہی چلے جائیں, 50% مل کر ہی چلے جائیں, تو اس بات کی امید بن سکتی ہے کہ کوئی مسلمان یا کوئی سنجیدہ یا کوئی اچھی ذہنیت رکھنے والا کھڑا ہو جائے. لیکن گزشتہ 40 سال اور 50 سال ہو چکے ہیں ہماری اسی یعنی بے وقوفانہ سیاست کے تحت ضائع ہو رہا ہے سب. اس لیے اس بات کو سمجھیں, کیونکہ یہ ایسا عنوان نہیں ہوتا کہ اس کو مسجدوں کے ممبروں سے کہا جائے, کسی کو اچھا لگے گا کسی کو برا بھی لگ جائے گا. اس لیے اپنے علماء سے پوچھیں, اس لیے سلسلے میں رہبری ان سے لیں اور اس سلسلے میں ان سے مشورے کریں. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.